اوسم دل اسمع ہر دم ون اسمع وارینا اسلام کس ولابس بیسوی بہاری کس دعا سن زندگی ہے زندگی پر مشو بارو توت کریو دعا یلی دنیا نیر مت آسی انسان یا تھوزو پنن دوہان اندر تو کی استی انشاءاللہ فرموک عبداللہ ابن عباس سری پڑیو رضی اللہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما پنیم چشم اللہ بن تکلیف تبیب اسنی گا سام ڈاکٹر اسنی گا سام تبیب اسنی گا سام ڈاکٹر وینتوز تبیب وینتوز حکیم وینتوز یہ تو یہ بلیوز یہ گو تبیب اس حکیم اس تم نیس پچھن چون تکلیف پچھن چون اوش وسام زندگی اندر مختلف معاملات مگر یہ معاملہ چھ انتہائی حساس معاملہ اتھ مز سوچ زو مے روز سن نماز پڑھن تم کر دعا کیاز بچی آسان بیس گرس گھن تمس کت مز تھوڑا فرق تمس آئی آپریشن اخ زمس کت ون مکمل گھن کی فکر تر بت اللہ تعالیٰ دانا بنوم اگر نا تم سن کت فکر تر پہ زن کرو لاب جی تم دم لٹ ونس من سہ ونند پہ تمہ باسان تر مین کت فکر کی مگر مش تمہ سات انتہائی مشکل گا اللہ تعالیٰ منزو سوز مے اللہ تعالیٰ سند دربار سند تو بہس امس پتن پمپس یہ آرزو تو تمام سے شما باقی تمام بیمار کے اللہ تعالیٰ شفا تہدین بیمار تھی میان بیمار تھی تہدین مشکل تھی میان مشکل تھی کر حل پر سارے مشکل کر حل تحت تم مت ذات ذل جلال حضرت اللہ جل شانہ یہ معاملات زندگی اندر مگر معاملات اندر تہ کرو تھی پن دستگیری پرور انسان مختلف چیزن ہند شکار آسان زندگی اندر مگر اخذات چیمس سری معاملات چھ پتہ آسن مگر فرموک اس بوئے سن خطر دعا کرے تم سی غیر موجودگی اندر سو جلد